الحمد لله رب العالمين. لڑکی کے رشتے کے آنے والے آنے والوں کے لیے ان کو لڑکی دیکھنا جائز ہے, وہ جس نے نکاح کرنا ہے اس کو بھی دیکھنا جائز ہے, لڑکی کو بھی اس کا دیکھنا جائز ہے. اور آج کل اگر تصویر دکھانے وہ مرضی, لیکن بہتر ہے کہ خود دیکھے. تصویر 5 سال پہلے کی ہو پھر کیا ہوگا. دنیاوی مشکلات کی وجہ سے کسی نے خودکشی کر لی, بہرحال وہ کافر نہیں ہے, گناہگار ہے, اس کے لیے دعا کریں. عورتیں اپنے بال آگ میں ڈال دیتی ہیں, آگ میں ڈالنے کا تو کوئی حکم نہیں ہے, دفن کر دو. معنی یہ ہے کہ توبہ کا دروازہ ایک تو بند ہوگا جب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلے گا, اب توبہ کا دروازہ بند. دوسرا, توبہ قبول ہوتی ہے ما لم یغرغر, صحیح حدیث میں ہے کہ جب تک انسان غرغرہ میں نہ آئے, کیا معنی, پانی ڈالو غرغر کر کے باہر نکل آئے, اس کے بعد پھر توبہ قبول نہیں. بیوی بڑی نیک ہے, نماز روزہ کی بھی پابند ہے, غریبوں کی مدد بھی کرتی ہے, لیکن میرے حقوق ادا نہیں کرتی, اس کی کوئی نیکی بھی اللہ کے ہاں قبول نہیں جب تک خاوند کے حقوق ادا نہ کرے. بہرحال یہ حجر اسود چوری ہوا تھا, اس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے. اور سنا یہی ہے تاریخ میں کہ کچھ افغان آئے, ان نے محنت کی اور جا کے یمن کے کسی علاقے میں جنگ لڑی اور پھر وہاں سے ڈھونڈ کے لے آئے. اب ان ظالموں نے اس کو پتھروں میں پھینک دیا حجر اسود کو, اب بھی ڈھونڈے کیسے. تو پھر انہوں نے یہ کیا کہ ایک بڑا لاؤ آگ کا تیار کیا, ہر پتھر کو آگ میں ڈالتے, جس پتھر پہ آگ اثر نہ کرے سمجھ گئے کہ یہ حجر اسود, یہ جنت کا پتھر ہے.